بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، بیسٹ نالج پاور میں خوش آمدید۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، میں ہر ویڈیو میں 10 سوال اور ان کے جواب بتاتی ہوں۔ میرا پہلا سوال ہے، اونٹ پانی پیے بغیر کتنے دن تک زندہ رہ سکتا ہے؟ اس کا جواب ہے، اونٹ پانی پیے بغیر 17 دن تک زندہ رہ سکتا ہے۔ دوسرا سوال، انسان کھائے پیے بغیر کتنے دن تک زندہ رہ سکتا ہے؟ اس کا جواب ہے، انسان کھائے پیے بغیر زیادہ سے زیادہ 18 دن تک زندہ رہ سکتا ہے۔ تیسرا سوال، انسان ایک رات کی نیند میں کتنے بار سانس لیتا ہے؟ اس کا جواب ہے، انسان ایک رات کی نیند میں 6500 مرتبہ سانس لیتا ہے۔ چوتھا سوال، انسان ایک منٹ میں کتنی بار پلک جھپکتا ہے؟ اس کا جواب ہے، انسان ایک منٹ میں 25 بار پلک جھپکتا ہے۔ پانچواں سوال، انسانی گردوں میں نالیوں کی لمبائی کتنی ہے؟ اس کا جواب ہے، انسانی گردوں میں نالیوں کی لمبائی 11200 کلومیٹر ہے۔ چھٹا سوال ہے، ایک عورت کے سر کے بالوں کی لمبائی کتنی ہوتی ہے؟ اس کا جواب ہے، ایک عورت کے سر کے بالوں کو جوڑا جائے تو ان کی لمبائی 50 میل ہوگی۔ ساتواں سوال، انسانی ناک عمر بھر کتنی خاک چھانتی ہے؟ اس کا جواب ہے، انسانی ناک عمر بھر 45 پاؤنڈ خاک چھانتی ہے۔ آٹھواں سوال، انسان کی وہ کون سی ہڈی ہے جو 2000 وزن اٹھا سکتی ہے اور پھر بھی نہیں ٹوٹتی؟ اس کا جواب ہے، انسان کی پنڈلی کی ہڈی ہے جو 2000 پاؤنڈ وزن اٹھا کے بھی نہیں ٹوٹتی۔ نواں سوال، انسانی جلد کی نسوں کی لمبائی کتنی ہے؟ اس کا جواب ہے، انسانی جلد کی نسوں کی لمبائی 45 میل ہے۔ دسواں سوال، انسانی بدن میں پسلیوں کے کتنے جوڑ ہوتے ہیں؟ اس کا جواب ہے، انسانی بدن میں پسلیوں میں 12 جوڑ ہوتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نکلے گی جان سکھا لے۔